سوری ہے یہ رات ہوئی معذرو خدا کی قسم جھوٹ نہیں ہے سنو گری بھرنے کی رسم دیا گری بھرنا کھوہتا پار کے گری ایون تازے پانی نہ بہ جائے گا متا کہ پر جر ندی پہ گری بھرنے کی رسم ہوئی اے گری بھی کسی گری کو بھری جاتی ہے گری رن کی رسم ہوئی اچھے سنن سما این کے پہ ہجا گیت کے پہ ہجا پڑا جو مائی ہوں گے تے برائی ہوں گی گیت کے بھو کے نہ ہوا اچھے تاجین میں ہوا ویچارا پناہ گیر پردیسی آیا الا ملایا پھر باسے دے پرار جا مائیوں ار پر ہے لگن جی کا پالتستان ہوئی انہیں کہو ویچارا پناہ گیر پردیسی آیا اب تم چار نوکریاں سندھ کے کنارے دریا یا جنگلوں کا کوئی کلہوڑا یا کوئی کھوسا اس کا کوئی لڑکا سردیوں کے بعد کوئی سپروائزر ہوتا ہے یو گرنٹ دیٹ آلسو یو گرنٹ دیٹ ہیری کنٹرول آل دا پراپرٹی ان دا کمپنی کنٹرول یو گرنٹ دیٹ What a shock to us! Margar nahi hai, ye mazoor hai, mahla te bhaane ke baad, mahla tum rehne ke baad mein agar tum mazoor ho, to sindh ke kinare darya par ye maati jo patan chalate hain, 1.5 rupaye mein ye mazoor nahi hai. حیثیت مسلمان سے بھی تمہارا حق ہے حیثیت مہاجر سے بھی تمہارا حق ہے حیثیت مہجور سے بھی تمہارا حق ہے بھاؤ وی ول نیور فارگیٹ وی ول نیور الاؤ دس فینومینا ٹو آپریٹ آن دا سوائل آف سندھ مہاجروں کے حق میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ سرزمین سندھ کے تاریخی تسلسل سے چھن کر محض ایک مفاد پر ٹولے کی حیثیت سے قوم کے تعلق اور پرٹینشن میں رہی بھارو انگزاسٹڈ